أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، میں ہوں عطائے خواجہ اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں عطائے خواجہ یوٹیوب چینل. ناظرین، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیجئے. چلیے آج کی سٹوڈیو کو شروع کرتے ہیں. آج کی سٹوڈیو کا نام ہے اعظم. آج میں آپ لوگوں کو اس سٹوڈیو میں بتانے والا ہوں اعظم نام کا معنی کیا ہے. چلیے جان لیتے ہیں اعظم نام کا معنی. جاننے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے اس سٹوڈیو کو لائک کیجیے. آج کی سٹوڈیو میں 100 لائک کا ٹارگیٹ رکھا گیا ہے. چلیے جانتے ہیں اعظم لڑکوں کا نام ہے. یہ عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کا معنی ہے بہت بڑا. آج کی سٹوڈیو میں بس نہیں، اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے دوستوں کے اندر میں لازمی شیئر کیجیے گا، اور اگر ایسے ہی نام کے معنی جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو پہ لازمی کمنٹ دیجیے گا. پھر ملتے ہیں دوسرے ویڈیو میں، تب تک کہ اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.